अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ, अल्लाह से दुआ करती हूँ आप सभी लोग खैरियत से हों। अल्लाह सबकी तो तकलीफ़ परेशानी दूर कर दे जो भी जिस परेशानी में मुब्तला हैं। एक अहम अमल की फजीलत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो महबूब कलिमे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो कलमे ऐसे हैं जो ज़बान पर बड़े हल्के फुल्के हैं मगर आमाल के तराजू में बड़े वजनी हैं, अल्लाह ताला को बेहद पसंद हैं। वह दो कलमे यह हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अस्तग़फिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। अगर हम इनको पढ़ते हैं तो हम इतना सवाब हासिल करते हैं जैसे कि हमने अल्लाह की राह में सोने का पहाड़ सदका कर दिया हो। और सदका करना हमारी 70 बलाओं को टालता है। उसमें हमारी मौत भी होती है, हमारी दुख तकलीफ़ परेशानियां भी होती हैं और हमारी बेइंतहाई नेकियों में भी इजाफ़ा करता है। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अस्तग़फिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। ज़बान से अदा करना कितना बहुत आसान है, बेइंतहाई आसान है, लेकिन ये अल्लाह को दो कलमे बेइंतहा पसंद हैं। दो महबूब कलमों का नाम दिया जाता है इन अल्फाज़ों को, इन आयतों को, कि अल्लाह ताला जिस चीज़ को अपना महबूब बना ले और वो हमें पढ़ने के लिए नसीब हो जाए तो हम अल्लाह के कितने महबूब हो जाएंगे। हम अपनी सबसे खूबसूरत चीज़, अपनी प्यारी सी चीज़ अपने से प्यारे इंसान को ही देना चाहते हैं कि ये हमारा कोई भी अच्छी चीज़ हमारे पास होती है तो हम यही सोचते हैं कि हम अच्छे इंसान के हाथ में सुपुर्द कर दें, जो कि इसकी अहमियत समझे और जो इसको वैल्यू दे। एक एक आयत अपने अंदर इतनी ताकत छुपा कर रखती है बेइंतहाई। जैसे कि अब इसको हम पढ़ते हैं ना, अगर जो गरीब इंसान हो और गरीबी से परेशान हो, तंगी से परेशान हो, तो इससे गरीबी भी दूर होती है, बहुत जल्दी गरीबी दूर होती है इससे, क्योंकि अल्लाह के ख़जानों में से ये ख़जाना हमें मिल जाता है। जैसे कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम है, जो अल्लाह ने अपने ख़जानों में से बताया है कि ये जन्नत की एक कुंजी भी नाम दिया है उसको, कि एक जन्नत की कुंजी भी है ये। और ये सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, इससे हमारे जन्नत में महल बनकर भी तैयार होते हैं जिनमें हमें रखा जाएगा मरने के बाद। और अगर हम इसको डेली 100 बार भी पढ़ते हैं, 1000 बार भी पढ़ते हैं, और जब भी याद आ जाता है तब भी पढ़ते हैं, तो हम अल्लाह की, जो हम अपने पैसों से सदका नहीं दे सकते, हम अपनी दौलत से सदका नहीं दे सकते, अपने कपड़े से सदका नहीं दे सकते, तो हम क्या कर सकते हैं? सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अस्तग़फिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, इतना पढ़ लें। अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैहि, इतना पढ़ लें। तब भी हम अल्लाह की राह में सोने के पहाड़ों को सदका करते हैं तो अल्लाह ताला एक की 70 लौटा के देता है। कहते हैं हम जब अल्लाह की राह में 1 पैसा खर्च करते हैं तो अल्लाह ताला सदका करने से 70 पैसे हमें दूसरी जगह से कहीं ना कहीं से ज़रूर मिलते हैं, और अगर नहीं मिलते तो हमारे लिए नेकियां इकट्ठी कर दी जाती हैं अल्लाह के घर पे। यहाँ की ज़िंदगी तो अल्लाह ताला ने यहाँ की ज़िंदगी की मिसाल दी है कि जैसे हमने पानी समंदर में अपनी उंगली को डिप किया और बाहर निकाल लिया, तो जितना पानी हमारी उंगली पे आ जाता है, इतनी ज़िंदगी अल्लाह ताला ने कुरान में और हदीस में कही है कि यहाँ की दुनियावी ज़िंदगी हमारी सिर्फ़ इतनी है। जिस ज़िंदगी में कितनी भाग दौड़ है, कितनी मुसीबतें लगती हैं, कभी कभी इतना डिफ़िकल्ट लम्हा लगता है कि उसे बर्दाश्त करना भारी हो जाता है। हमारे ऐसे ऐसे मोमेंट हमारे साथ होते हैं कि कभी हमें अपनी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत लगती है, कभी बहुत बदसूरत लगती है, कभी बहुत डिफ़िकल्ट लगती है। कहते हैं कि इससे तो हम दुनिया में ना आए होते तो अच्छा था। इस दुआ को खुद भी पढ़ा करें, दूसरों को भी बताने की कोशिश किया करें। और जो लोग गरीबी से परेशान हैं,
جو لوگ اپنے آپ کو امیر بنانا چاہتے ہیں، کشادگی کے لیے گھر چاہتے ہیں، بہت ساری چیزیں چاہتے ہیں، اچھا لباس چاہتے ہیں، تو اس کا ورد کرنے سے اللہ تعالیٰ ہمیں مالدار بھی بناتا ہے، غنی بھی بناتا ہے۔ کہتے ہیں یا غنیو یا غنیو یا اللہ یا غنیو، یا اللہ مجھے مالدار بنا دے، یا اللہ یا غنیو، یا اللہ یا غنیو۔ اگر ہم یہ بھی پڑھتے ہیں تو کہ اے اللہ تو مجھے مالدار بنا دے، مجھے غنی کر دے۔ میں ہمیشہ جب بھی گھر کے اندر تھوڑا سا ٹائم ملتا ہے مجھے، تو میں ہمیشہ ایک اس چیز کو لے کر سوچتی بھی ہوں، رات میں بھی دن میں بھی، اور پھر اس چیز کو بتانے کی بھی کوشش کرتی ہوں ان لوگوں کو جن لوگوں کو یہ چیزیں نہیں معلوم ہوتی ہیں، کہ دیکھیے بہت سارے لوگ، بہت ساری آیتیں ہوتی ہیں، الگ الگ ہوتی ہیں ایک دوسرے سے، کہ جیسے ہم نے کہا تھا ورزقنا وانت خیر الرازقین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورزقنا وانت خیر الرازقین، یہ آیت بھی ہمیں مالدار بنانے کے لیے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وعلی المؤمنین والمؤمنات وعلی المسلمین والمسلمات، یہ درود شریف بھی ہمیں مالدار بنانے کے لیے ہے۔ ان چیزوں کا اگزامپل کیسا ہے؟ جیسے کہ آپ نے ایک کپڑے کا کام ڈالا، اور اس میں جتنی بھی پروفٹ ہوتی ہے وہ آپ کی ہو جاتی ہے، اور جو کپڑا بکتا ہے اس کی کاسٹ ہوتی ہے، اس سے آپ دوسرا کپڑا خرید کے اپنے شاپ پر رکھ لیتے ہو۔ اسی طریقے سے دوسرا کام ہوتا ہے ہمارا، جیسے ہمارے بریک فاسٹ کے سامان کی دکان ہوتی ہے، ناشتے کے سامان کی دکان ہوتی ہے، تو جو کوسٹ اس کی ہوتی ہے ناشتے کے سامان کی، نمکین، بسکٹ، پاپڑ وغیرہ کی، تو اس کو جو پروفٹ ہوتی ہے اس کو ہم گھر میں یوز کر لیتے ہیں۔ اسی طریقے سے دودھ کا کام ہوتا ہے، تمام سارے لوگ ملک مین ہوتے ہیں، وہ دودھ میں پروفٹ کماتے ہیں، تو وہ پروفٹ اپنے اوپر یوز کر لیتے ہیں، باقی کوسٹ میں وہ دودھ خرید لیتے ہیں دوسرا۔ اور تو اللہ تعالیٰ نے تمام سارے الگ الگ کام بنائے اور الگ الگ ہر چیز کا پروفٹ بنایا۔ جیسے ایک ڈاکٹر ہے جو بیمار لوگوں کو دوائی دیتا ہے، اور پھر وہ دوائی دیتے ہیں بیمار لوگوں کو، جو جتنی دوائی کی پیسے ہوتے ہیں، کاسٹ ہوتی ہے، اس سے دوا دوسری خرید لیتے ہیں، اور جو پروفٹ ہوتا ہے اس سے اپنے گھر کا خرچہ چلا لیتے ہیں۔ میں کافی دن پہلے مجھے ایک بھائی سے نے کمنٹ کیا تھا کہ مجھے آپ، وہ ڈاکٹر تھے، انہوں نے کہا تھا کہ مجھے ایک ایسی کوئی دعا بتا دیں باجی جس سے کہ میرے مریضوں کو شفا حاصل ہوتی رہے ہمیشہ اور میری ترقی ہو۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ایسی ایسی جگہوں سے انسان کو رزق دیا ہے کہ لوگ بیمار پڑتے ہیں اور پھر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور وہ دوا دے دیتا ہے، ڈاکٹر دوا دے دیتے ہیں، لیکن ڈاکٹر کی دوائی دیتے ہیں، لیکن شفا جو دیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ میں نے پہلے بھی کئی ویڈیوز میں یہ دعا پڑھی، اور میں آج پھر سے اس دعا کو بھی پڑھ دیتی ہوں کہ اللہ سے دعا کرتے رہا کریں اس آیت کو پڑھ کے، کہ اللہ تعالیٰ میرے ہاتھوں میں شفا دیتا رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفِينِ، وَإِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفِينِ، وَإِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفِينِ، وَإِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفِينِ، وَإِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفِينِ۔ تو کہ اللہ تعالیٰ میرے مریضوں کو شفا دیتا رہے۔ اس دعا کو وہ لوگ بھی پڑھ سکتے ہیں جو کہ ان کے پاس دوائی گھر میں اویلیبل نہیں ہوتی، میڈیسن کھانا ہمیشہ نہیں کھا پاتے، میڈیسن نہیں یوز کر پاتے دوائیوں کا، تو وہ لوگ بھی اس کا یوز کر سکتے ہیں، اس دعا کا، اور الحمد شریف کو یوز کر سکتے ہیں بیماری میں دور کرنے کے لیے۔ بیماری میں دور کرنے کے لیے دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی انی مسانی الضر وانت ارحم الراحمین، ربی انی مسانی الضر وانت ارحم الراحمین۔ اس کو بھی اگر ہم دم کر کر کے پیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری تمام ساری بیماریاں دور کرتا ہے۔ اور اللہ سے دولت مانگنے کا ایک چھوٹی سی دعا اور ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔
کہ اللہ تعالیٰ میں فقیر ہوں تیرے دروازے کا، تو خیر والی کوئی بھی دولت مجھے عطا فرما دے۔ ہم اللہ کی دروازے کے محتاج ہوتے ہیں، بھکاری ہوتے ہیں۔ ہم ڈیلی اللہ تعالیٰ سے اگر دعائیں طلب کرتے رہتے ہیں، دعائیں پڑھتے رہتے ہیں اور مانگتے رہتے ہیں، تو جیسے ہم ڈیلی کھانا کھاتے ہیں، ڈیلی پانی پیتے ہیں، ڈیلی سوتے ہیں، تو ہماری زندگی کا روٹین بنا رہتا ہے۔ اگر ہم 4 دن کھانا نہ کھائیں تو ہماری زندگی کا روٹین ڈگمگا جاتا ہے۔ اگر ہم 2 دن پانی نہ پئیں تو بھی ہمارے اندر ویکنیس آنے لگتی ہے، کمزوری آنے لگتی ہے۔ ہم اللہ کے خوف سے گناہ کرنا نہیں چھوڑتے، لیکن اللہ کی دی ہوئی بیماری سے لوگ کھانا کھانا چھوڑ دیتے ہیں۔ میں ہمیشہ ایک اپنی زندگی کے ہر دن کو آخری دن سمجھ کر جینے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں جب بھی موبائل کو لے کر بیٹھتی ہوں اور ویڈیوز بنانے کی کوشش کرتی ہوں تو یہی سوچتی ہوں کہ میں آج اپنی آواز لوگوں تک پہنچا رہی ہوں، کل کیا پتہ میں رہوں نہ رہوں۔ تو